अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हमारी आज खुशकिस्मती है कि आज 9 जून 2025 को हम मस्जिद फ़ज़ल लंदन के अहाता में मौजूद हैं। मैं आपसे आज 2-4 पॉइंट्स पे जो है वो बात करूँगा और बहुत ही अहम और दिलचस्प मालूमात आप तक पहुँचाऊँगा। ये जो सड़क आप देख रहे हैं ये और फिर ये जो एरिया अंदर है ये हाल के साथ ये 2003 का गालिबन ये वाक़या है, एक ऐसा वाक़या कि जिसके मुतल्लिक़ अगर इंसान जिसने पहले नहीं सुना वो सुनेगा तो दंग रह जाएगा। खिलाफत की जो बरक़ात हैं या जो खिलाफत की अताअत के अंदर जो इंसानों के ऊपर अफ़ज़ाल हैं उसका हम आज ज़िक्र करेंगे। ये वाक़या कुछ यूँ है कि जब खलीफतुल मसीहुर राबे रहमहुल्लाह अलैह की वफ़ात हुई तो जमात अहमदिया पूरी दुनिया में जो अफराद वो इस तरह लगे जैसे यतीम हो गए हैं। किसी के जो बाप की जब वफ़ात हो जाए तो इंसान की जो हालत होती है, पूरी जमात जो कि दुनिया में करोड़ों में है उनकी हालत इस तरह हो गई और लोग बग़ैर सोचे समझे भागे लंदन की तरफ जहाँ खिलाफत मौजूद थी। लेकिन कोई उनको आइडिया नहीं था कि क्या मतलब होना है, हजूर की वफ़ात हो गई है, हम वहाँ जनाजे में शिरकत करें। और जब यहाँ पहुँचे हैं तो फिर खिलाफत कमेटी का इजलास जारी था कि बाहर लोग यहाँ शाह के बाद का वक़्त था, अंधेरा था, यहाँ तिल धरने को जगह नहीं थी, लोग बेशुमार इकट्ठे थे यहाँ पे और अंदर जो कमेटी का इजलास हो रहा था लोग बाहर परेशानी के हाल में दुआएं कर रहे थे कि अंदर से स्पीकर से एक आवाज़ आती है कि हजूर ने फरमाया है कि बैठ जाए। और जो लोग यहाँ सड़कों पे खड़े थे मस्जिद यहाँ आते में इस तरह बैठे हैं कि जैसे मतलब वो ज़माने में जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जब वो एक सुलह हुदैबिया वो जब करने के लिए हज आए थे और उन्हें रोक दिया गया था तो उस पर वो सहाबा परेशान थे और उन्होंने कुर्बानी के ऐलान पे अमल ना किया। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छुरी चलाई जानवर पे तो फिर वो जो भागे, मतलब मैं उस नज़ारे में खुद मौजूद था। यहाँ इस तरह लोग बैठे हैं ज़मीन पे, उनके बैठने की जगह एक दूसरे के ऊपर साथ बैठ रहे थे और फिर वो अल्लाह ताला ने तस्कीन दी, दिलों में तस्कीन दी कि खुदा ने फिर हमें 5वें खिलाफत से नवाज दिया है और मौजूदा हजूर जो हैं वो तमकन खिलाफत पे उन्होंने वो संभाला। ये खिलाफत का जो अल्लाह ताला का फ़ज़ल और इनाम होता है वो जो अभी जारी है। आज हम जो बात करेंगे ना वो बात करेंगे हम पाकिस्तान बनने की। इसके अंदर भी खिलाफत की जो बरक़ात हैं उसका ही अमल दखल है। किस तरह पाकिस्तान बना और पाकिस्तान बनने की दाग पेल कैसे रखी गई, इसके ऊपर हमारे साथ आज यहाँ मौजूद हैं अल फ़ज़ल इंटरनेशनल के जो कनाडा के नुमाइंदे हैं, वो उनसे बात करेंगे कि पाकिस्तान बनने के अंदर खिलाफत अहमदिया का कितना हाथ था, क्या तल्लुक़ था और कायद आज़म जो कि सियासत से किनारा कश हो के मायूस हो के बरसगीर के मुसलमानों से वो यहाँ आके अपनी उन्होंने वकालत शुरू कर दी थी और बिल्कुल उनका इरादा नहीं था वापस जाने का, तो उनको कैसे कायल किया गया कि वो दोबारा जाके बागडोर संभाल लें सियासत की, मुस्लिम लीग को लीड करें ताकि वो पाकिस्तान, और ये फरासत ये सारी कैसे उन तक पहुँची कि वही एक शख्स हैं जो पाकिस्तान बना सकते हैं या वो किरदार अदा कर सकते हैं, उनको कैसे मनाया गया। आज तक हम पाकिस्तान वाले लोगों से अजीबोगरीब बातें सुनते हैं कि उनको ख्वाब में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, फ़लाँ ने ये कोशिश की, सब झूठ। जो हकीकत है वो ऑन रिकॉर्ड है और उसके सबूत मौजूद हैं। यहाँ एक अंदर नुमाइश लगी हुई है तस्वीर की। ये बड़े दिलचस्प वाक़यात हैं कि कैसे यहाँ मस्जिद में आके कायद आज़म ने तकरीर की और क्या तकरीर की और उन्हें बताया कि मुझे किसने तैयार किया है, तो कैसे वो सारा ऑन रिकॉर्ड है जिन लोगों को नहीं पता। तो अभी हम थोड़ी देर में शुरू करते हैं गुफ्तगू जी। इस तारीख़ का, इस मस्जिद को जब 100 साल मुकम्मल हो चुके हैं तो इसके ऊपर एक जो नुमाइश है उसमें एक पहला आगाज़ में
پر آپ دیکھ رہے ہیں ریویو آف ریلیجن. اس رسالے کو پڑھ کے ایک جو خاتون تھی انگلش خاتون، اس نے جو خط لکھا تھا 1905 میں کہ آپ کا جو ہم نے پڑھا ہے اس کے اندر آپ بہت اچھا ہے کہ جب دنیا بھول چکی ہے مذہب کو تو آپ اس کو دوبارہ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. اچھا، تو اس طرح سے یہاں UK کے اندر جو ہے پھر وہ آغاز کیا گیا جو دوبارہ اسلام کی تبلیغ کا. اور یہ جو مسلمان کنٹریز آج اتنی ہیں اس وقت تو نہ ہوتی نہیں تھی اور نہ کسی نے اس کا لیا تھا ذمہ اپنے، جو صرف جماعت احمدیہ تھی، وہ بھی خلافت کی برکت سے یہاں آغاز ہوا. یہ آپ کے سامنے اب دیکھیں، یہ تصویر ہے حضرت مسیح علیہ السلام کی، جنہوں نے دعویٰ کیا کہ میں وہی امام مہدی ہوں جس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1500 سال پہلے کیا تھا. اور پھر نیچے کسی اور شخص کی تصویر ہے. بہرحال اس نمائش کے اندر بعض حوالے پرانے جو گورے لوگ تھے ان کے بھی بتائے گئے ہیں کہ کس طرح انہوں نے اسلام کی تبلیغ یا اس کے پھیلاؤ کے لیے یہاں جماعت احمدیہ سے استفادہ کیا یا انہوں نے کوئی ذکر کیا. یہ اس کا تیسرے حصے میں یہ مسجد آپ بنی ہوئی دیکھ رہے ہیں، اس کے نیچے وہ سارا نقشہ ہے جو کہ بننے سے پہلے جو تیار کیا گیا، اس کو دیکھ کے پھر اس کے بعد جو تصویر ہے وہ پہلے خلیفہ کی آپ کے سامنے ہے اس وقت. حضرت فتح محمد سیال صاحب نے جو لنڈن میشن ہے 4 اسٹار اسٹریٹ سے اس کا آغاز کیا تھا اور سرونگ ان انگلینڈ 1916 تک وہ پہلے اپنے دور میں وہ یہاں خدمت کرتے رہے ہیں. یہ ان کی تصویر بھی ہے اور پھر یہ مسجد کے مختلف جو سائزیں وہ یہاں آپ کے سامنے ہیں. لے جی، یہ آپ کے سامنے کنگ عبدالعزیز جو کہ سعودی عرب کے بادشاہ تھے کی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں. یہ انہوں نے یہاں مسجد کی جب اوپننگ ہونی تھی تو وعدہ کیا تھا کہ آئیں گے، پھر یہ آخری ٹائم پہ نہیں آئے. انہوں نے اپنے بیٹے کو بھیجنے کا، جو ان کا کیا نام تھا جی ان کے بیٹے کا، فیصل، پرنس فیصل ارائیوڈ ان لنڈن 23 سپٹمبر 1926 میں وہ آئے. اور امام درد صاحب اور دوسرے ایڈمنسٹریشن ریسیوڈ. اچھا، امام درد صاحب جو یہاں مشنری تھے انہوں نے ان کو وہاں ریسیو کیا. جو کنگ فیصل ہیں انہوں نے 1935 میں اس مسجد کا وزٹ کیا تھا. یہ تصاویر آپ کے سامنے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ نیچے کچھ تاریخی تصاویر موجود ہیں اسی مسجد کے حوالے سے، جس میں بہت نامی گرامی جو دنیا کے پولیٹیشین جو اس وقت آتے رہے ہیں. یہ 1936 کی ایک تصویر ہے جو اخبار ٹائمز ہے اس میں غالباً اس وقت چھپی. پھر یہ اس کے نیچے ایک جرمن بوائز اینڈ گرلز انٹرٹینڈ ایٹ دا لنڈن ماسک، یہ 24 جولائی 1936 میں. یہ مسجد فضل ہے. یہ اتنی اس کی تاریخی حیثیت ہے کہ اس کو یورپ کے جتنے پرانے مسلمان یا دوسرے وہ جانتے ہیں، کیونکہ یہ UK میں جب بنی ہے اس وقت کوئی نام و نشان نہیں تھا یہاں پہ مساجد کا اس لحاظ سے کہ جس کو اتنی دنیا جانتی ہو. پھر یہ دیکھیں جی، یہ 19 اکتوبر جو مسجد کا جو افتتاح کیا جا رہا ہے، اس میں آپ تصویر، یہ جو جماعت نے خود تصویر کھینچی تھی وہ والا حصہ ہے. اور نیچے وہ کٹنگز ہیں جو مختلف اخبارات کے اندر جو تصاویر چھپی تھیں اس مسجد کو جب افتتاح اس کا کیا گیا تو اس حوالے سے. پھر 1924 میں جب حضرت خلیفۃ المسیح الثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لنڈن تشریف لائے ہیں تو اس وقت کی چند تصاویر ہیں اور کچھ جو ہسٹری ساتھ کچھ ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، جو ان کے ساتھ کچھ اور بزرگان ہیں ان کی تصویر ہے یہاں. یہ بھی 1924 کی ہے. اور پھر اس کے نیچے جو آپ دیکھ رہے ہیں اوپننگ سیریمنی آف دا فرسٹ ماسک ان لنڈن، یہ والی تصاویر ہیں جو مختلف اخبارات میں بھی چھپی ہوئی ہوں گی. یہ ساری ہسٹری کا ایک حصہ ہیں اور بڑے نامی گرامی جو پولیٹیشین یا جو سربراہان بعض وہ بھی یہاں پہ وزٹ کرتے رہے ہیں. یہ اسی سلسلے میں اگلے آپ کو تصاویر دکھا رہے ہیں. یہ ایک مشہور کولونل ڈگلس جس کو مولانا جلال الدین شمس صاحب نے ویلکم کیا تھا. پھر یہ سب آپ کے سامنے میں اس کو کلوز کر دوں تاکہ جو دیکھنا چاہے اس کی ڈیٹیل وہ بھی پڑھ لے.
پھر جو پہلے مبلغین جو UK میں تھے ان کی یہاں میٹنگ کی ایک تصویر ہے، اور یہ ہے 1946 کی۔ پھر اس کے بعد جو پہلا جلسہ سالانہ ہوا تھا UK میں 19 اگست 1964 میں، یہ اس کی تصویر ہے میں، جس میں سر ظفر اللہ خان تقریر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، باقی ان کے ساتھ جو ہیں امام بشیر رفیق صاحب جو کرسی پہ بیٹھے ہیں، اور عبدالعزیز دین صاحب۔ پھر اس کے نیچے ایک اور تصویر ہے، وہ بھی غالباً لوگ آگے بیٹھے ہیں، اور باقی وہ جلسہ، یہ پہلا جلسہ تھا جو یہاں لنڈن میں ہوا۔ اور آج کے جلسوں کو اگر آپ دیکھیں کس طرح دنیا 50-60 ہزار کی تعداد میں پہنچتی ہے۔ پھر خلیفۃ المسیح الثالث رحمہ اللہ علیہ جب لنڈن میں مختلف مواقع پہ آتے رہے ہیں، ان کی وہ تصاویر ہیں، اور سے ساتھ یہ کچھ ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے، تو یہ تصاویر کے ساتھ بھی نیچے ان کی ڈیٹیل ہے۔ جو دیکھنا چاہے زیادہ غور سے تو اس کو سٹاپ کر کے پڑھ بھی سکتا ہے۔ یہ لکھا ہوا ہے کہ 1955 میں جب خلیفۃ المسیح ثانی غالباً یہاں آئے ہیں، ان کی تصویر ہے مسجد کے اندر سے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور پھر کچھ نیچے ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے۔ اور یہ ہے جی اس حصے میں خلیفۃ المسیح الرابع رحمہ اللہ علیہ کا جو جب ہجرت ہوئی ہے پاکستان سے، تو پہلا خطاب جو آپ نے کیا تھا، یہ اس کی تصویر ہے لندن پہنچنے کے بعد۔ پھر حضور کی بعض تصاویر اور ہیں، یہ 2020 UK، جس میں وہ سائیکل لے کے کسی ٹور پہ یا باہر نکل رہے ہیں، یہاں وہ جو کلاسز ہوتی رہی ہیں بچوں کے ساتھ، اس کی ہے۔ اور پھر یہاں پہ نیچے آپ دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ حضور خلیفۃ المسیح الخامس جب جس دن خلیفہ بنے اس دن کی یہ تصویر ہے، اور باقی کچھ ڈیٹیل اس کے اندر دی گئی ہے۔ یہ آپ دیکھ پاتے ہو، امیر صاحب جو ہیں UK کے ان کے ساتھ، اور کچھ پولیٹیشین ہیں۔